لندن میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بڑا مظاہرہ، مظاہرے میں برطانوی ارکان پارلیمنٹ بھی شریک ہے۔ مظاہرین نے پارلیمنٹ سے بھارتی سفارت خانے کی طرف مارچ شروع کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے بیورو چیف لندن غلام حسین اوان سے۔ غلام حسین اوان، یہ بتائیے گا کہ اس مارچ کی قیادت کون کر رہا ہے اور کتنے افراد اس مارچ میں شریک ہیں؟ جی بالکل، ہزاروں افراد جو ہے وہ اس مارچ میں شریک ہیں، اور اس وقت جو مارچ کا ایک سرا بھارتی ہائی کمیشن پہنچ چکا ہے، لیکن اس سے پیچھے بہت بڑی تعداد کے اندر ریلی جو ہے ابھی بھی جو ہائی کمیشن کی طرف آ رہی ہے، اور پولیس سے جو ہے وہ اس وقت میں کہوں گا کنٹرول مشکل ہو رہا ہے۔ بہت بڑی تعداد کے اندر پولیس کی ہے، گھوڑوں کے اوپر ہی پولیس بیٹھی ہوئی ہے، اور امبیسی کو بھی چاروں طرف سے جو ہے پولیس نے گھیر لیا ہے تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ آئے، پیش نہ آئے۔ لیکن مظاہرے کی قیادت کی بات ہے، اس وقت تمام کشمیری قیادت جو ہے وہ اس مظاہرے کے اندر موجود ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو ہے وہ فروغ حیدر بھی موجود ہے، اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم سلطان برسر سلطان محمود اور جو پرتیک چودھری ہیں وہ بھی مظاہرے کے اندر موجود ہیں۔ بہت بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ کشمیری اور پاکستانی حیران کن بات یہ ہے کہ آج ورکنگ ڈے ہے لندن کے اندر، اور برطانیہ بھر سے جو ہے وہ لوگ اتنی بڑی تعداد کے اندر شرکت، ابھی ہماری پولیس سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں توقع نہیں تھی اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگ آئیں گے، تو انہوں نے ابھی جو ہے وہ صرف پولیس جو ہے وہ طلب کر لی ہے تاکہ جو انڈین امبیسی ہے اس کی جو حفاظت ہے وہ یقینی بنائی جائے، کیونکہ اس وقت مظاہرین نے جو ہے وہ چاروں طرف سے بھارتی امبیسی کا جو ہے وہ گھیر لیا۔ ورکنگ ڈے ہونے کے باوجود بھی ہزاروں کی تعداد میں شہری سڑکوں پر نکلے ہیں۔ بہت شکریہ غلام حسین امان، اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔